السلام علیکم ایوریبڈی، دس از اسلم ود نیو ولاگ۔ آج ہم سب جا رہے ہیں رکشے کے اوپر کنکریٹ اٹھانے کے لیے۔ مسجد کا کام ہو رہا ہے تو میں نے سوچا کہ ہم سب ایک ساتھ میں جا کے رکشے کے اندر کنکریٹ اٹھائیں۔ میرے گاؤں سے تقریباً 6-7 کلومیٹر کی دوری پر پہاڑی ایریا آتا ہے، ٹریبل ایریا ہے، جہاں پر ہم جا رہے ہیں کنکریٹ اٹھانے کے لیے۔ تو میرے ساتھ ہیں پیارے پیارے دوست دلشاد اینڈ رب نواز، اور میرے چھوٹے بھائی عباس جو کہ ڈرائیو کر رہے ہیں رکشے کو، قاسم اور طالب بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ ہم اس وقت اس پہاڑی ایریا کے بہت ہی نزدیک آ چکے ہیں، تو میں یہاں پر اتر رہا ہوں رکشے سے۔ ہم سب ساتھ میں جا کر بیری کے درخت یہاں پر بہت ہیں، تو ہم بیری کھانا چاہتے ہیں، تو آپ بھی ساتھ میں دیکھیے گا۔ میں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ولاگ بنانا میرا ایک شوق ہے، یعنی کہ میں یہ ولاگ اپنے لیے بنا رہا ہوں، کوئی مجھے ارننگ کا شوق نہیں ہے یوٹیوب سے۔ یوٹیوب میں میں اپنا ڈائری بک کی طرح، یعنی کہ اپنے لائف کے جو بھی دن ہیں انہیں اسٹریج کر رہا ہوں، یوٹیوب کے اندر اپلوڈ کر رہا ہوں، تاکہ میں، میرے بچے یا میں خود کسی بھی جگہ پر یہ ویڈیوز دوبارہ انجوائے کر سکوں۔ آپ کو اگر یہ ویڈیوز اچھے لگتے ہیں تو شیئر کر دیں اور لائک کر دیں۔ دلشاد جو ہیں اس وقت بیروں کے درخت کے اوپر چڑھ گیا ہے، یہ اسے ہم کہتے ہیں ہلانا۔ درخت کو ہلائیں گے تو جو بھی پکے پکے بیر ہیں وہ نیچے گر جائیں گے، تو یہ اوپر گئے ہوئے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہوگا کیمرے کے اندر کہ بہت زیادہ بیری جو ہیں وہ اب گر چکے ہیں۔ جو بھی پکے پکے بیر ہوتے ہیں وہ نیچے آتے ہیں، تو میں دکھا رہا ہوں، میرے ساتھ جو بھی دوست ہیں وہ بھی انجوائے کر رہے ہیں اسے۔ یہ ولیج کے بیر ہیں، یہ بالکل نیچرل ہیں اور دیسی، یہ بہت ہی میٹھے ہوتے ہیں، جو بھی لال لال دانے ہیں وہ بہت زیادہ خاص طور پہ میٹھے ہوتے ہیں۔ بیری اب ہم نے چن لیا ہے، تو واپس رکشے میں بیٹھ رہے ہیں، اب ہم آگے جائیں گے اور کنکریٹ لوڈ کریں گے۔ اس وقت میرے دوست جو ہیں وہ بیری کھا رہے ہیں اور مجھے دکھا رہے ہیں، میں بھی انجوائے کر رہا ہوں اس مومنٹ کو۔ ویدر کا موسم ہے اور بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے، کیا کہوں اس خوبصورتی کا جو میرے اللہ نے دی ہے اس دنیا کو۔ اس وقت ہم بہت ہی قریب اپنے منزل پہ پہنچ چکے ہیں، تو اب بھی انجوائے کیجئے، میں بھی انجوائے کروں گا۔ آخر کار ہم اپنے منزل پہ جا پہنچے ہیں، یہاں پہ خوبصورت نظارہ ہے۔ اگر آپ ہمارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اسلم کو دیجیے اجازت، اگلے ولاگ تک کیجیے انتظار۔ اللہ نگہبان۔